الله الرحمن الرحيم. باب قول الله تعالى إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. یہ سورہ عرف کی آیتیں ہیں اور یہ بھی بدر ہی سے متعلق ہے. اذ تستغیثون ربکم, یاد رکھ لو جب آپ اللہ سے فریاد کر رہے تھے, دعا کر کے مانگ رہے تھے, فاستجاب لکم, اللہ نے تمہاری دعا کو قبول کر لی, اس طرح قبول کر دیا کہ بئنی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, کہ میں ہزار فرشتوں کے ساتھ جو لگاتار پیدر پہ آتے رہیں گے درہا لے کے, ان کے ساتھ آپ کی مدد کر دوں گا. وہ ہوا اسی طرح, ایک ہزار کا, پھر تین ہزار کا, پھر پانچ ہزار کا وعدہ کیا. میں نے عرض کیا کہ قرظ بن جابر جو اپنے لشکر کو لے کر کے جب واپس ہو گئے, اس کو پتہ چل گیا ابو جہل کو شکست ہو گئی تو کچھ فرشتے نہیں آئے, دو تین ہزار کو اللہ نے ملتوی کر دیا. ایک قول یہ ہے مفسرین کے, لیکن دوسری یہ کہ نہیں, اللہ نے جو وعدہ کیا تھا تو سارے فرشتے اتار دیے. فاستجاب لکم انی ممدکم بالف من الملائکۃ مردفین, اللہ نے تمہاری دعا کو قبول کر لی اس طرح کہ میں تمہاری مدد کر دوں گا ہزار فرشتوں کے ساتھ جو لگاتار آتے رہیں گے. وما جعلہ اللہ الا بشرا لکم, اللہ نے اس امداد کو اور اس نصرت کو کسی اور مقصد کے لیے نہیں اتارا مگر الا بشرا لکم, تمہیں خوش کرنے کے لیے. ولتطمئن بہ قلوبکم, اور اس لیے کہ تمہارے دل بہی کا معنی اس نصرت سے, بحاظ النصر یا بحاظ الامداد ہے, اس امداد کے ذریعے سے تمہارے دل مطمئن ہو جائیں. ومن نصر من الملائکۃ, فرشتوں سے کوئی مدد نہیں ہے, فرشتے کارساز نہیں ہیں. ومن نصر کائن الا من عند اللہ, نصرت کسی سے بھی نہیں ہوتی, اصل ناصر اللہ ہے, اللہ کی طرف سے یہ ساری نصرت ہو گئی. اس لیے فرشتوں کو اللہ آپ کا بلا کر حاجت روا اور مشکل کشا نہیں سمجھنا, وہ اللہ کے حکم کے پابند ہے اور مامور ہے, ان کو اللہ نے حکم دیا. ومن نصر کائن الا من عند اللہ ان اللہ عزیز, بے شک اللہ تعالیٰ طاقتور ہے اور قادر ہے, لہذا اپنے ماننے والوں کو غالب کر لیتا. حکیم, وہ حکمت جانتا ہے, اس کی حکمت کا اس کو علم ہے کہ بدر کے اندر تمہیں فتح دے دی اور احد کے اندر تمہیں شکست سے دوچار کر دیا, اس حکمت کو اللہ جانتا ہے. سمجھتا ہے, بدر میں فتح ہو گئی اور احد کے اندر تمہیں شکست ہو گئی, اس حکمت کو اللہ ہی کو معلوم. اور وہی ہے کہ احد میں چونکہ آپ نے محمد رسول اللہ کی حکم کی نافرمانی کی اور اجتہادی خطا جو آپ سے ہو گیا, پچاس آدمی جو تیر انداز آپ نے مقرر کیے تھے انہوں نے اللہ کا بلا کر اپنے مورچوں کو چھوڑا. آپ نے فرمایا کہ لا تبرحوا من مکانکم ھذا, یہاں سے ہٹنا نہیں کسی بھی صورت میں, یہاں تک کہ دیکھ لو کہ پرندے ہمارے گوشت کو نوچ رہے اور اللہ کا بھلا کریے کہ ہمیں پرندے اٹھا کھا رہے ہیں, تب بھی آپ کو یہاں سے ہٹنا نہیں. لیکن بہرحال ہے کہ اجتہادی خطا ہو گیا. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ أَمَنَةً مِّنْهُ وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً لِّيُطَهِّرَكُم بِهِ وَيُذْهِبَ عَنكُمْ رِجْزَ الشَّيْطَانِ وَلِيَرْبِطَ عَلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَيُثَبِّتَ بِهِ الْأَقْدَامَ. اِذْ يُغَشِّيكُمُ النُّعَاسَ, یغشی کے ضمیر کا فاعل ہوگا, یاد رکھ لو کہ اللہ پاک ڈھانپ رہے تھے آپ لوگوں کو نیند سے, اونگ سے اور نیند سے. امانتم منہ, یہ بدل بنے گا اس نواس سے, بطور چین کے, چین اور امن آپ کو دے رہا تھا, اس میں پریشانی تھی. ہماری قرآت میں یغشیکم الناس اور دوسری قرآت میں اذ یغشاکم النعاس, جبکہ یہ کہ آپ کو نعاس کو فائل بنایا غشی یغشا سے, اذ یغشاکم النعاس, جس وقت اونگ اور نیند آپ کو ڈھانپ رہی تھی. امانتم منہ, اللہ کی طرف سے امن اور چین اور سکون اور آرام کے لیے. وَيُنَزِّلُ عَلَيْكُم مِّنَ السَّمَاءِ مَاءً, اور اللہ پاک بادلوں سے اور آسمان سے اتار رہا تھا آپ کے لیے پانی. لِيُطَهِّرَكُم بِهِ, کچھ ساتھی حدث اصغر لائق ہو گیا کسی کو, کسی کو حدث اکبر. کافروں نے پہلے بدر میں جا کر کے انہوں نے پانی پر قبضہ کیا تھا, صحابہ کو شیطان یہ ہے کہ آ کر کے بتا رہا کیا کرو گے, پیاس سے مرو گے, وہ پانی پر قابض ہے, دو دن لڑائی ہو جائے, تین دن لڑائی ہو جائے, پانی کہاں سے پیو گے, وضو کہاں سے بناؤ گے. سمجھے, اللہ پاک, پھر یہ کہ بھس والی زمین تھی, آپ کو اللہ تعالیٰ لے جائے وہاں آپ جائیں گے, یہاں سے صحابہ آئے وہ جگہ بالکل بھس والی زمین, بھس تو جانتے ہو نا, نرم زمین جہاں پر آدمی چلے تو آدمی کے پاؤں دھنس جائے, بھس والی زمین پہ کیا کرو گے, کیسے جنگ لڑو گے. تو اس وجہ سے اللہ نے بارش برسا دی اور وہ بھس والی زمین, مٹی بیٹھ گئی, مٹی کو بارش کے پانی سے بٹھا دیا, پانی پلا دیا, جن کو غسل کرنا ہے, وضو بنانا, یہ سارا کام اللہ نے کر دیا. عجیب اللہ کی شان ہے, سبحان اللہ. یہ مولانا, پھر یہ جب بارش ہو گئی تو ہوا یہ کہ زمین مٹی بھی بیٹھ گئی اور یہ کہ پانی بھی ان کو مل گیا, اور وہ جو وسوسہ کہ
آپ پیاس سے مریں گے اور اسی طریقے پر وضو کے لیے کیا کریں گے، سارا سب کچھ اللہ نے کر دیا. اذ یغشاکم النعاس، جب کہ اونگ آپ کو یہ ہے کہ اللہ آپ کا بھلا کریے کہ ڈھانپ رہی تھی اور نیند ڈھانپ رہی، امرت من ہو یہ اللہ کی، اس کی وجہ یہ ہے کہ بیدار ہو. براہ راست اگر دشمن کو دیکھیں تو وہ بہت بڑی تعداد میں تھی، دشمن بڑی تعداد میں تھی، اور کہیں اللہ کے شعروں کو یہ ہے کہ انسان بہرحال پھر بھی بحیثیت انسان کہیں ایسا نہ ہو کہ ڈر لاحق ہو جائے، نیند میں ان کو مبتلا کر دی. بالکل اذ یغشیکم الناس یخشاکم الناس امرۃ من وینزل علیکم من السماء، اور آسمان سے بادلوں سے اللہ پاک نے اتار دیا، ینزل نزل کے معنی میں وانزل علیکم من السماء ایمان، پانی اتار دیا، لیطہرکم بھی تاکہ تمہیں پاک کر دے اس پانی سے، ویذہبانکم رجز الشیطان کا معنی وسوسۃ الشیطان، شیطان کے وسوسے کو آپ سے لے جائے جو وسوسے ڈال رہا ہے کہ آپ پیاس سے مر جائیں گے اور اسی طرح بے وضو کے رہ جاؤ گے، ولیربط علی قلوبکم، اور یہ کہ تاکہ اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں کو مضبوط کر دے، اور اللہ تعالیٰ یہ کہ قوت ارادی مضبوطی کا گرہ باندھے تمہارے دلوں پر، ویثبت بہ اقدامکم، اور اس بارش کے ذریعے سے اس مدد کے ذریعے سے، بہاد الامداد بہاد الماء اقدامکم، بارش یا اس امداد سے اللہ تعالیٰ تمہارے پاؤں کو جما دے جنگ کے اندر، یہ سب اللہ کی طرف سے مدد ہوگی. اذ یوحی ربک، اذ اوحا ربک، جبکہ یاد رکھ لو کہ تمہارے پروردگار نے وہی فرما دی، اللہ پاک نے فرشتوں کو حکم دیا، الملائکۃ انی معکم، میری مدد تمہارے ساتھ ہے. یہ معیت نصرتی اس کو کہتے ہیں، معیت نصرتی، سمجھ رہی میں آ گئی، معیت زمانی، معیت مکانی، معیت حالی، معیت اعتقادی، معیت نصرتی، یہ معیت نصرتی ہے، سمجھ رہی ہوں، معیت اعتقادی، سمجھ رہی میں کہ انما معکم انما نحن مستهزئون، ہم عقیدتاً تمہارے ساتھ ہیں، ان پر تو مذاق اڑاتے، یہ معیت نصرتی ہے، سمجھ رہی میں کہ معیت نصرتی معیت علمی ہے متقدمین کے ہاں اور متاخرین کے ہاں، صوفیہ کے ہاں اللہ پاک، یہ معیت ذاتی بھی ہے، تو معیت ذاتی پھر معیت علمی تو ہوگی، یہ صوفیہ کا مذہب ہے، کسی ٹائم میں انشاءاللہ بحث کروں گا. اذ یوحی ربک الی الملائکۃ انی معکم فثبتوا الذین آمنوا، فرشتوں کو حکم دے دیا، ثبتوا الذین آمنوا، ایمان والوں کو جما دو، ثابت قدم رکھ دو، سألقی فی قلوب الذین کفروا رعبکم، میں ان قریب ڈال دوں گا کفروں کافروں کے دل میں، رعبکم تمہارے رعب کو، الف لام مضاف نے لے کے عوض ہے، تمہارا رعب ان کے دلوں میں بیٹھ جائے گا، سألقی فی قلوب الذین کفروا رعبکم، تمہارے رعب کو یا فرشتوں کو کہا کہ تمہارے رعب کو کافروں کے دل میں، فضربوا فوق الاعناق، ان کے گردن کے اوپر مار دو، وضربوا منہم کل بنان، اور ان کے پوروں پر مارو، ان کے ہاتھوں پر مار دو، ذالک یہ عذاب ان کے، اس لیے کافروں کے لیے یہ عذاب، اس لیے ذالک العذاب، سمجھے یہ عذاب ان کے لیے اس لیے، یا یہ کہہ دو ذالک الامداد لہم، یہ لکم یہ امداد تمہارے لیے اس لیے، ان کے لیے نہیں ہے، بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ، انہوں نے اللہ رسول کی مخالفت کی ہے، یہ عذاب اللہ نے ان کو اس لیے دی، وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ رسول کی مخالفت کر دے، فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ لَهُ، اللہ اس کو گرفت کرتا ہے، تو لہو نکالو گے تو پھر یہ جزا بنے گا، اور اگر لہو نہیں نکالو گے تو یہ جزا نہیں بنے گا، پھر بنے گا وَمَنْ يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، جو اللہ رسول کی مخالفت کرے، یعاقب ہوں اللہ اس کی گرفت کرتا ہے، جزا محذوف ہے، یعاقب ہوں اللہ گرفت کرتا ہے، کیوں، فإن اللہ شدید العقاب، اللہ کی سخت گرفت ہوتی ہے، ہوں یہ تعلیل ہوگا جواب کے لیے، اور اگر لہو نکالو تو اسی کو جواب بنا دو. اب جو فرشتوں کو کہا کہ ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو، فثبتوا الذین آمنوا، ایھا الملائکہ، اے فرشتو ایمان والوں کو ثابت قدم رکھو، ان کو جما دو، وہ کس طرح، صحابہ کو لڑیں تو ان کو کہو شاباش شاباش، اگتے تھی ونج آگے بڑھو، شاباش شاباش شاباش، ایک یہ ہے ثابت قدم ان کا، ایک ثبت الذین آمنوا کا معنی کہا گیا کہ شاباش کہہ دو، شاباش کر دو. دوسرا یہ ہے کہ آپ کی مدد ضروری ہے صحابہ کے ساتھ، وہ اس طرح بتکثیر سوادہم، ان کی جماعت کو بڑھا دو، تم ان کی جماعت میں مل جاؤ، چنانچہ آپ نے پڑھا سورہ آل عمران میں بھی ہے، سمجھے، ایک معنی یہ ہے قد کان لکم آیتم فی فئتین التقطا فئت تقاتل فی سبیل اللہ واخرى کافرۃ یرونہم مثلہم، اس کا ایک معنی یہ ہے یرى الکفار المسلمین مثلہم، کافر مسلمانوں کو اپنے دگنا سمجھتے تھے، حالانکہ کافر سے گنا بڑے تھے، مسلمان تین سو وہ ہزار، تین سو تین سو تین سو، نو سو پھر ہزار،
تو وہ تگنے تھے، مسلمان ایک گنا تھے. تو ایک ترجمہ اذ یرون کیا ہے، یرونہ مثلہم کا معنی یہ ہے، یر الکفار والمشرکون المسلمین مثلہم، اپنے دگنے سمجھتے تھے مسلمان، یار ہمارے دگنے. اس کی وجہ یہ کہ لشمول الملائکۃ فی المسلمین، فرشتے مسلمانوں کے ساتھ مل گئے تھے تو اس لیے وہ دگنے نظر آتے تھے. سمجھ رہی ہے کہ نہیں؟ تو ایک یہ کہ شاباش کہہ دو، دوسرا یہ کہ بے تقصیر سواد ہی مسلمانوں کی جماعت کو بڑھا دو، تیسرا یہ کہ تم فرشتے کس کر کے تم بھی پٹائی کرو کافروں کی، ان کے ساتھ مل کر کے پٹائی کرو. ایک یہ کہ صرف شاباش دے دو، ایک یہ کہ صرف جماعت بڑھا دو، ایک یہ کہ کس کر کے تم بھی پٹائی کرو. اور اس کو مفسرین نے ترجیح دی ہے، اس کو کیوں کہا کہ فضربو میں جو خطاب ہے یہ فرشتوں کو کہ تم فرشتے ان کے گردن اڑا دو. فضربو فوق الاعناق وضربو منہم، ظاہر ہے کہ ثبتو کے مخاطب فرشتے ہیں تو اضربو کے مخاطب بھی فرشتے ہیں، لہذا کافروں کی گردن اڑا دو، گردن کے اوپر مار دو. گردن کے اوپر تو کیا ہوتا ہے، سر ہوتا ہے، سر اڑا دو. وضربو منہم کل بران، جس ہاتھ سے تلوار کو پکڑتے ہاتھ پہ ماریں گے تو تلوار تو گرے گی نا، اور کیا، ہاتھ پہ کس کر کے جب آپ ماریں گے، پوروں پر ماریں گے تو تلوار کہاں سے اٹھائے گا، کس سے اٹھائے گا؟ کہ سب بھی تو کا مانے شاباش کہہ دو، ان کو جما دو. دوسرا بھی تقصیری سواد ہی ان کی جماعت بڑھا دو. تیسری صورت یہ کہ ان کے ساتھ شامل ہو کر کے لڑتے رہو کافروں سے اور مشرکین سے، یہی ہوا. اور آگے اسی ثبتو کے جو مخاطب فرشتے ہیں، اضربو کے مخاطب بھی فرشتے ہیں. فضربو فوق الاعناق اعناق الکفار، اعناق الکفار، کافروں کے گردنوں پہ مارو، گردنوں کے اوپر مارو، اوپر تو سر ہے یعنی سر اڑا دو ان کے تلوار سے. وضربو منہم کل بنان، اور جن اونگ بنان سے اطلاق الجز، بنان تو یہ پورے کو کہتے ہیں لیکن اس سے انگلیاں اور ہاتھ مراد ہے کہ ان کے ہاتھ پہ مارو. دیکھیں کسی کے ہاتھ پر ڈنڈا مارے آپ اچھا سا تو اس ہاتھ سے پھر تلوار کہاں سے پکڑ سکے گا، یہ ہاتھ کاٹ دو، ان کے ہاتھوں پر مارو. ہے فَثَبِّتُوا الَّذِينَ آمَنُوا سَأُلْقِي فِي قُلُوبِ الَّذِينَ كَفَرُوا رُعْبَكُمْ أَيُّهَا الْمَلَائِكَةُ، تمہارے رعب کو ان کے دلوں میں ڈال دوں گا. یا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ، تمہارے رعب کو کافروں کے دلوں میں ڈالوں گا. فَاضْرِبُوا فَوْقَ الْأَعْنَاقِ وَاضْرِبُوا مِنْهُمْ كُلَّ بَنَانٍ، ذَلِكَ الْعَذَابُ لِلْكُفَّارِ، كفار کے لیے عذاب، اس لیے بِأَنَّهُمْ شَاقُّوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَمَن يُشَاقِقِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ يُعَاقِبْهُ. اللہ رسول کے جو مخالفت کرتا ہے اللہ اس کی گرفت کرتا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ فَإِنَّ اللَّهَ شَدِيدُ الْعِقَابِ لَهُ، اللہ اپنے مخالف رسول کی مخالفت کے اس پر اللہ کی سخت گرفت ہوتی. وبه قال حدثنا ابو نعيم قال حدثنا اسرائيل المخارق عن طارق بن شهاب قال سمعت ابن مسعود يقول، حضرت طارق بن شهاب فرماتے میں نے ابن مسعود سے سنا، یقول فرما رہے تھے، شهدت من المقداد ابن الاسود مشهدا، میں نے مقداد ابن الاسود صحابی سے میں نے مشاہدہ کیا، میں نے دیکھا مشهدا، ایسا موقع، بولو مشهدا، ایسا موقع اور ایسا حال میں نے دیکھا، مشهد تو حاضر ہونے کی جگہ، ایسا موقع میں نے دیکھا، لان اکون صاحبہ، اس موقع کا مالک، کاش کہ میں ہی ہوتا، میرا اس موقع کا مالک ہونا، احب الیہ، یہ مجھے زیادہ محبوب ہوتا، مما ان تمام ثوابوں سے، ادل بھی، جن کا موازنہ اس کے ساتھ کیا جاتا ہے، اس مشہد کے ساتھ کیا جاتا ہے، اس مقام کے ساتھ. ایک، لان اکون صاحبہ صاحب المشہد، کاش کہ اس مقام کا مالک میں ہوتا، یہ میرا اس مقام کا مالک ہونا یہ مجھے زیادہ محبوب ہوتا ہے، یہ احب الیہ، یہ مجھے محبوب ہوتا، مما اس ثواب سے، ان تمام ثوابوں سے، ادل بھی، جن کا موازنہ اس مشاہدہ کے ساتھ کیا جاتا ہے، ان سب سے مجھے یہ مشاہدہ اللہ آپ کا بلا کر مجھے محبوب ہوتا. ایک، دوسرا، لن اکون صاحبہ، میں اس مشہد کا، اس موقع کا مالک ہوتا، احب الیہ، یہ مجھے زیادہ محبوب ہوتا، مما دنیا کی ان تمام نعمتوں سے، ادل بھی، اب ماں کا ترجمہ کر دیا، ماں نعمتیں، دنیا کی ان تمام چیزوں سے، ادل بھی، جن کو اس کے مقابلے میں لایا جاتا، اس مشہد کے مقابلے میں. وہ کیا تھا مشہد؟ وہ تھا اتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ساتھی غور کر لے، سبحان اللہ، حضرت مقداد بن الاسود حضرت کے پاس آگئے، اتا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہو یدعو علی المشرکین، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم مشرکین کے خلاف دعا کرتے تھے، اور اس کا تو معنی ہے کہ بد دعا کرتے تھے، سمجھیں، اس لیے نبی کی دعا کے ساتھ بد لگانا ہے، بد لوگوں کا کام ہوتا ہے، اس لیے میں نے ترجمہ کیا کر لیا. ایک تو یہ کہ نبی نے کسی کے حق میں دعا کر دی، دعا لہو حق میں دعا کی، دوسرا دعا علیہ بد دعا کی، تو میں نے عرض کیا کہ نبی کی دعا کے ساتھ بد کا لفظ بد لوگ لگاتے ہیں.
نبی کی دعا کے ساتھ کیا کرتے ہیں؟ بد کا لفظ کیا لوگ لگاتے ہیں؟ بد لوگ لگاتے ہیں. تو اس لیے اس کا ترجمہ یہ کرو آپ کہ وہ یدعو علی المشرکین, آپ مشرکین کے خلاف دعا کرتے تھے. بولو تو بات تو وہی بد دعا بنتی ہے, لیکن لفظ بد کو نبی کی دعا کے ساتھ لگا دینا, نبی کی دعا کی صفت بنا دینا, یہ بد لوگوں کا کام ہوتا ہے. جیسے کہ گدا ہے, گدے پر اگر کوئی سوار ہو جائے نا تو ٹھیک ہے, لیکن انبیاء نے جہاں پر حمار پر سواری کی ہے تو وہاں محدثین یہ نہیں کہتے کہ گدے پر نبی نے سواری کی, تو محدث احترام کر کے کہتے دراز گوش پر, جس کے لمبے کان ہوتے اس پر نبی نے سواری کی. گدا نہیں کہتا, اس کا ترجمہ گدا کرنے والا خود ہی گدا ہوتا ہے. ہم لوگوں کو گدا بری چیز ہے نا, عجیب سا لگتا. تو اس لیے نبی نے جہاں حمار پر سواری کی ہے تو حمار کا ترجمہ گدا سے کوئی نہیں کرتا. محدثین یہ نہیں کہتے کہ نبی نے گدے پر سواری کی, بلکہ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دراز گوش پر سواری کی. کس پر؟ دراز گوش پر. اس لیے محدثین ادب میں یدعو علی المشرکین کا ترجمہ تو یہی ہے کہ بد دعا کر رہے تھے, لیکن لفظ بد کو نبی کی دعا کے ساتھ لگانا اس کو غیر مناسب سمجھتے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ جیسے کہ میں نے عرض کیا کہ حمار پر جب نبی نے سواری کی ہے تو یہ نہیں کہتے گدھے پر نبی سوار ہو گیا. جیسے کہ ہمارے مولوی صاحب نے کہا گدھے پر بھائی بٹھا کر کے نبی کا منہ کالا کیا گیا, اللہ نے اس کا منہ خود کالا کر دیا. سمجھ میں؟ ایسا منہ کالا کر دیا کہ قیامت تک سر بھی نہیں اٹھائے گا. سمجھے؟ وہو یدعو علی المشرکین, آپ مشرکین کے خلاف دعا کرو. فقال لا نقولو, حضرت مقداد بن اسود نے فرمایا, حضرت تو مشرکین کے خلاف دعا کر رہے تھے تو حضرت آگے, حضرت مقداد بن اسود فرمانے لگے لا نقولو کما قال قوم موسیٰ, پیارے ہم اس طرح نہیں کہیں گے آپ سے جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کیا کہا تھا, اذهب انت وربک, جا تو اور تیرا رب, فقاتلا امالک سے اور اشدودی لوگوں سے جالوتیوں سے جا کر کے تم لڑو, اور ولا کیا ہے فقاتلا ان ہا ہونا قائدون, ہم تو یہاں پر بیٹھے ہوئے. فرمایا ہم اس طرح نہیں کہیں گے. حضرت مقداد نے فرمایا ولکن نقاتل عن یمینک وعن شمالک, ہم آپ کی طرف سے قتال کریں گے, آپ سے دفاع کر کے دائیں طرف سے بھی بائیں طرف سے بھی, وبین یدے کے سامنے بھی پاؤ گے, وخلفک پیچھے بھی ہم ہوں گے. حضرت فرماتے ہیں فرأیت, قال ابن مسعود, ابن مسعود فرماتے ہیں فرأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے نبی کو دیکھا, اشرق وجہہ وسرہ, حضرت کا چہرہ چمک رہا تھا, وسرہ ھذا القول, اور اس بات نے میرے نبی کو بہت ہی خوش کر دیا. واہ, بولو صحابہ زندہ باد. اب ابن مسعود جیسے عظیم عالم اور عظیم محدث اور عظیم نبی کا شاگرد, وہ کہہ رہے کہ لأن اکون صاحب ھذا المشہد, اس موقع کا یہ کلمات کاش کہ میں کہتا تو احب الیہ, یہ مجھے زیادہ محبوب ہوتے, مما ان تمام ثوابوں سے, ماں کا ترجمہ کر رہا ہوں, ثواب ان تمام ثوابوں سے, ادل بھی جو اس مشہد کے ساتھ اس حال کے ساتھ جن کا مقابلہ کیا جاتا ہے, ان تمام ثوابوں سے سب سے بڑا ثواب یہ. دوسرا کیا عرض کیا, لن اکون صاحبہ, میں لن اکون صاحب ھذا المشہد, اس موقع محل کا, یہ جو کلمات جو حضرت نے کہا اس موقع محل کا مالک میں ہوتا, کاش کہ یہ کلمات میں کہتا, یہ پورا مصدر کی تاویلی میں مبتدا ہوگا, احب الیہ, یہ مجھے محبوب ہوتا, مما دنیا کی تمام چیزوں سے, اب ماں کا ترجمہ شے سے کر دیا, سمجھے, دنیا کی ان تمام چیزوں سے, ادل بھی جن کو اس مشہد کے مقابلے میں لایا جائے, سمجھے, ان سب سے میرے لیے بہتر ہوتا. کیا ہے, میدان جیت گیا جی. اڑے تسی اتھے ہو یا کسی اور علاقے بچ ہو, سمجھ شری میں ہے کہ نہیں ہے؟ فرمایا ہمیں پاؤ گے آگے بھی پیچھے بھی دائیں بھی بائیں, اور بعض روایت میں یہ کہ خشکی میں بھی سمندروں میں بھی آپ اشارہ کریں, سمجھ شری میں ہے کہ نہیں ہے؟ سبحان اللہ, مولانا آگے دیکھو بڑا مزہ آئے گا. فرماتے ہیں فرأیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اشرق وجہہ وسرہ, نبی کو یہ کہ اس وفاداری نے, اس ہمت نے, اس شجاعت کے اظہار نے اللہ آپ کا بھلا کرے نبی کو خوش کر دیا. وہ بھی قال حدثنا محمد بن عبداللہ بن حوشہ بن قال حدثنا عبدالوہاب قال حدثنا خالد بن کرمت عن ابن عباس رضی اللہ عنہ قال قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم یوم بدر, بدر کے موقع پر نبی نے فرمایا, اللہم انشدک عہدک, اے اللہ تیرے وعدے کا, تیرے عہد کا, وہ وعدہ کا, تیرے وعدے کا میں آپ کو واسطہ دیتا ہوں, سوال کرتا ہوں, اللہم ان شئت لم تعبد, اللہ اگر آپ چاہے تو لم تعبد, آپ کی عبادت نہ ہو.
آپ چاہے تو آپ کی عبادت ہی نہ ہو، یعنی آپ چاہے اللہم ان شئت اہلاک ہذہ الجماعت، اے اللہ اگر میری جماعت کی ہلاکت کو آپ چاہیں گے، یہ اگر ہلاک ہو جائیں گے 313، لن تعبد فی الارض ابدا، زمین میں کبھی آپ کی عبادت نہیں ہوگی. فاخذ ابو بکر بیدہ، ابو بکر نے آپ کا ہاتھ پکڑا، فقال حسبک کافی کافی حضرت، فخرج وہ یقول، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نکلے فرما رہے تھے، سیہزم الجمع، اے شکست ہوگی، ان قریب شکست ہوگی، الجمع جمع الکفار، کفار کی جماعت کو شکست ہوگی، ویولون دبرہم ادبارہم، اور پشت پھیر کر کے یہ لوگ بھاگ جائیں گے. اڑے ہو گیا مولانا؟ یہاں مولانا کئی چیزیں میرے بھائیو، دوستو، عزیزو، بزرگو، بھائیو، متوجہ ہو جانا. پہلی بات یہ، حضرت فرما رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ان شئت لم تعبد، دوسری روایت ہے اللہم ان تہلک ہذہ العصابۃ فلن تعبد فی الارض ابدا، اگر میں یہ 313 کو ہلاک کرو گے تو زندگی میں کبھی بھی پھر قیامت تک آپ کی عبادت بھی نہیں ہوگی. میں نے محنت کر کے 313، یہ میری چھوٹی سی پونجی ہے، چھوٹی جماعت ہے میری، ان کو اگر آپ ہلاک کریں گے تو آپ کی عبادت بھی نہیں ہوگی. یہ بالکل ظاہری نس کے خلاف ہے. نس کیا ہے؟ ان تتولو، اگر تم لوگ روگردانی کرو، کوئی جماعت، انسانوں کی کوئی جماعت روگردانی کرے، اگر چاہیں اللہ تم روگردانی کرو، یستبدل قوماً غیرکم، تمہیں ہلاک کر کے تمہارے جگہ پر دوسروں کو لائے، لا یکونوا ثم لا یکونوا امثالکم، وہ تمہارے طرح نہیں ہوں گے بلکہ تم سے افضل بھی ہوں گے. سمجھے؟ اللہ کے لیے کیا کمی ہے؟ بابا صحابہ ہلاک ہو گئے تو چلے گئے، تو کہ آج اللہ کی عبادت نہیں ہو رہی؟ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا آپ چاہیں تو میرے ساتھیوں کی ہلاکت کو ہلاک ہو جائیں تو پھر تیری عبادت ہوگی بھی نہیں. دوسرا قرآن کہتے ہیں لو نشاء لجعلنا منکم بدلکم، چاہوں تو تمہارے بدلے میں فرشتوں کو لاؤں، ملائکتن یخلفون، وہ خلافت کو سنبھالے، وہی عبادت کرے. بل عباد مکرمون لا یسبقون بالقول، فرشتے عبادت کر رہے. میرا نبی کیسے فرما رہے ہیں؟ آپ کو کس کو اشکال سمجھ میں آ گیا؟ کیسے کہہ رہے کہ آپ کی عبادت نہیں ہوگی؟ حضرت اقدس حکیم الامت اشرف علی تھانوی نے بڑا پیارا جواب دیا، فرمایا کہ پہلے میری رائے یہ تھی کہ بزرگ مغلوب الحال ہو کر کے کچھ ایسی باتیں کرتے ہیں جو عام نصوص کے خلاف ہوتی ہیں، بزرگ، عام اولیاء اللہ، لیکن اب مجھے ایسی دلیل مل گئی ہے کہ کبھی نبی مغلوب الحال ہو کر کے غلب حال میں نبی نے یہ جملہ کہا ہے. حضرت تھانوی فرماتے ہیں کہ اکابرین، بزرگان دین، اولیاء پر وجد طاری ہوتا ہے، غلب حال، مغلوب الحال ہوتے ہیں، لیکن نبی کے بارے میں میں پہلے قائل نہیں تھا، لیکن یہ حدیث مجھے مل گئی ہے، اب میں بھی اس بات کا قائل ہوں کہ غلب حال میں غیر اختیاری طور پر نبی نے یہ بات کی ہے. ورنہ نصوص تو یہ کہتے ہیں، نصوص کیا کہتے ہیں؟ نصوص یہ کہتے ہیں کہ اگر اللہ تمہیں ختم کرے تمہاری جگہ پر کوئی دوسرا لائے. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ یہ غلب حال میں کہا ہے، یہ کس میں کہا؟ بولو. اگر آپ اس کو اس طرح نہ سمجھے غلب حال میں، دوسری بات سمجھو، لاڈ میں آ کر کے یہ کہا ہے. بولو، لاڈ میں اور ناز میں آ کر کے یہ کہا ہے. دیکھو میری داڑھی آپ لوگوں میں سے 400-500 بندوں میں سے کوئی بھی پکڑے گا، ناجائز حرام ہے، یا تو رہے گا یا میں رہوں گا. میری داڑھی تم میں سے کوئی بھی نہیں پکڑ سکتا، یا تم یا میں، لیکن اسی داڑھی کو معصوم بچے پکڑتے، ہمارے ان سے پیار ہے، لاڈ میں آ کر کے وہ پکڑتے، ہمیں خوشی ہوتی، داڑھی پکڑ لیتے ہیں، ان کا قرب ہے. وہ لختے جگر اولادنا اکبادنا اکبادنا اولادنا، ہمارے بچے ہمارے جانے جگر ہیں، تو بچے کو جو قرب حاصل ہے وہ لاڈ میں آ کر کے میری داڑھی پکڑ سکتا ہے. تو وہ باتیں جو عام آدمی کے لیے اجازت نہیں ہے، محمد سے زیادہ قریب اللہ کا کوئی بھی نہیں ہے، آپ لاڈ میں یہ بات کر سکتا ہے. اب ہن مسئلہ ہو گیا نہیں ہو گیا؟ تو کہہ دو کہ غلب حال میں یا لاڈ میں آ کر کے. خوب یاد رکھ لینا اس کو، زبردست چیز آپ سے عرض کیا، سمجھے. دوسرا مسئلہ سمجھو، حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ، فاخذ ابو بکر بیدی نبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی کے ہاتھ پکڑ کر کے، فقال حسبک من الدعاء، حضرت دعا بہت کی، بس بس بس، رو نہیں، اللہ تعالیٰ آپ کو بدر میں لے جائے،
اب وہاں پر مسجد عریش چھپرے والی مسجد بن گئی ہے، اس مسجد کے پاس یہی نبی نے مصلی بچھایا، ادھر حضرت روئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس سے کچھ اس طرح فاصلے پر لڑائی ہے، ادھر جنگ ہے، ادھر میرے نبی نے یہاں نماز پڑھی. اس کے قریب ہماری ماں نے، اماں زبیدہ نے وہاں حوض بنایا اور پانی، اور پھر طائف سے اماں جی ادھر بھی پانی کا انتظام، اور طائف سے 100 کلومیٹر سے نہر پہاڑوں پر جاری کرتے کرتے مکے میں پہنچائے سب کو سبحان اللہ. اماں زبیدہ کی نہر کے اب تک نشانات ہیں، اب تک وہ نہر کے پتھر جہاں پر پانی کو چڑھایا، طائف سے پانی مکے میں لے جانا، اور ادھر بھی ہارون رشید کی بیوی، حضرت خود بھی عالم تھے، ہارون رشید امام ابو یوسف کے چیف جسٹس تھے، سمجھ رہی میں ہے کہ نہیں؟ اے جی، اسی جگہ پر آپ جائیں گے، یہاں حضرت نے، یہاں سجدے میں آپ گر گئے صلی اللہ علیہ وسلم، ادھر صحابہ لڑ رہے تھے، ادھر سے دشمن کے سامنے آمنا سامنا ہو گیا. اور میں نے عرض کیا ایسے جیسے کہ روڈ ہے، اس سے تھوڑا سا اس طرح یہ جو درخت ہے اتنا ہی پہاڑ ہے، فرشتے اس پہاڑ پر آ رہے تھے، وہاں سے پھر فرشتوں کی تشکیل ہو رہی تھی. آپ بات سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے ہیں؟ اے جی، اب مسئلہ ہے، اشکال ہے، اشکال یہ ہے کہ ابو بکر نبی کی دعا ہاتھ پکڑ کر کے نبی کے دستے مبارک فرماتے ہیں حسبک من، بس ہو گیا، بس حضرت. فخرج نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نکلے، اور وہ یقول فرماتے سیحزم الجم ویولون الدبر. تو حضرت کو خود اس بات کا یقین نہیں ہے کہ میری دعا قبول ہوگی، ابو بکر بتا رہے کہ دعا قبول ہوگی. کس کو سمجھ میں آ گیا؟ ابو بکر کو یقین ہے کہ دعا قبول ہو گیا، حضرت کو یہ یقین نہیں ہے. ابو بکر تو پھر نبی سے بڑھ گئے. مولانا جواب ذرا سمجھ لیں، جواب یہ ہے کہ جی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم حریص علی الصحابہ تھے کہ صحابہ کی حفاظت ہو جائے، دوسرا دعا کرنے میں اللہ کے ساتھ مشغول ہے، مراقبہ ہے، اس میں کون سا مسئلہ ہو؟ تیسرا، اگر ابو بکر کو اللہ پر یقین ہے، کس کی جز، ابو بکر کا یہ ایمان کہاں سے بنا ہے؟ یہ ایمان محمد رسول اللہ سے بنا ہے، ابو بکر کا ایمان. جب ابو بکر کو یقین ہے تو محمد کو بدری کو لائیے. چلیے گا، ناظم صاحب آ گیا. وبه قال حدثني ابراهيم موسى قال اخبرنا هشام ان ابن جريج اخبرنا قال اخبرني عبد الكريم انه سمع مقسم، مقسم کو سنا مولا عبد الله بن الحارث يحدثه، بیان کراتے ہیں ابن سن انه سمع يقول لا يستوي القاعدون من المؤمنين، جو مومن بیٹھے ہوئے ہیں، ان بدر، ان بدر سے پیچھے رہ گئے جو بیٹھے ہوئے گھروں کے اندر، یہ اور والخارجون الى بدر، جو بدر کی طرف نکلنے والے، یہ دونوں کبھی برابر نہیں ہو سکتے ہیں. ظاہر مجاہدین کا مرتبہ زیادہ ہے، پیچھے بیٹھنے والے مفضول ہیں، جانے والے اللہ کا والا کرے. Oh,